کہ ہمارے گٹھ بندھن کے جو پارٹنر ہیں, چاہے وہ نائیڈو جی ہو, چاہے وہ سی پی آئی کے لوگ ہو, چاہے وہ کوڈن رام جی کے ٹی جی ایس کے لوگ ہو, مل کر ہم کے سی آر جی کو اور ایم آئی ایم کو تلنگانہ میں ہرانے جا رہے ہیں.